पहला रोजा 20 फरवरी 2026 बरोज़े जुमा को है। रमजान का चांद देखने की कोशिश की गई, चांद नजर नहीं आया और कहीं से कोई शरई शहादत भी नहीं मिली। हमने आसमान की जानिब देखा, कोशिश की, मगर चांद नजर नहीं आया और अतराफ अकनाफ में भी कहीं भी चांद नजर नहीं आया है। लिहाजा तरावी की नमाज आज नहीं होगी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मोहम्मद इम्तियाज़ पलामवी। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आप हज़रात को मालूम है कि आज 19 फरवरी 2026 बरोज़ जुमेरात है। पूरी दुनिया में तकरीबन हर मुसलमान जो रोज़े के मुकल्लफ़ हैं, रोज़ा रखते हैं, वो रोज़ा रख रहे हैं। लेकिन बदकिस्मती है, बरेलवी मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाले, बरेलवी फ़िरक़े से ताल्लुक़ रखने वाले कुछ इलाक़े के लोग आज भी रोज़ा नहीं रखे हुए हैं और न ही रात में उन्होंने तरावी पढ़ी। वजह क्या है? वजह यह कि पूरी दुनिया के लिए चांद नज़र आ गया है, चांद की शहादत भी हो चुकी है, ऐलान भी हो चुका है, ख़बर भी फैल चुकी है। लेकिन कुछ इलाक़े ऐसे हैं जहाँ के लोगों ने न तो चांद देखा और न ही उन तक शरई तौर पर शहादत पहुँच सकी है। पहले आप चंद बरेलवी वीडियोज़ देख लीजिए, उसके बाद इंशाअल्लाह मज़ीद तबसरा किया जाएगा। ये शहादतनामा वायरल हुआ है, लिहाजा लेकिन शहर खंडवा व अतराफ में चांद नजर नहीं आया और न शरई शहादत मौसूल हुई। इसलिए हदीस शरीफ ला तसूमू हत्ता तरो हिलाल वला तुफ्तिरू हत्ता तरो फइन गुम्मा अलैकुम फअक़दिरू लहू। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तक चांद न देखो रोज़ा शुरू न करो। इसी तरह जब तक चांद न देख लो इफ्तार न करो, यानी ईद न मनाओ। अब्र हो तो 30 पूरे करो, मौसम अब्र आलूद हो तो। इस हदीस पर अमल करते हुए शहर काजी खंडवा व सुन्नी उलमा व इल्मा कौंसिल शहर खंडवा की तरफ से यह फैसला किया जाता है कि माह रमज़ान मुबारक 1447 हिजरी का पहला रोज़ा 20 फरवरी 2026 बरोज़े जुमा को है। शहर हिरे किरोर अंजुमन इस्लाम से यह ऐलान किया जाता है कि आज 29 शाबान को मगरिब के वक्त रमजान का चांद देखने की कोशिश की गई, चांद नजर नहीं आया और कहीं से कोई शरई शहादत भी नहीं मिली। इस वजह से ये फैसला लिया जाता है कल बरोज़े जुमेरात 30 शाबान होगी और पहली तरावी होगी। परसों बरोज़े जुमा रमजान का पहला रोज़ा होगा। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन सामिईन, आपने देखा और सुना कि बरेलवी कमेटियाँ, बरेलवी उलमा ये ऐलान कर रहे हैं कि चांद नज़र नहीं आया, चांद की शहादत नहीं मिली, इसलिए रोज़ा जुमे से रखा जाएगा, कल से नहीं रखा जाएगा। ज़ाहिर सी बात है, तरावी भी नहीं पढ़ी गई है। मुझे याद है कि कुछ सालों पहले जब अपने इलाके में हम रहा करते थे तो कई मरतबा हमने अपनी आंखों से देखा कि हम लोग रोज़े से हैं लेकिन पड़ोस वाले रोज़े से नहीं हैं। हम लोगों ने ईद की नमाज़ पढ़ ली है और वो अभी बेचारे रोज़े से। ये होता हुआ आया, लेकिन बीच में मामला कुछ रुक गया था, थम गया था, लेकिन फिर आज ये देखने को मिल रहा है। आखिर ये ऐसा करते क्यों हैं? जवाबन अर्ज़ ये है कि असल में ये लोग या तो चांद खुद देखते हैं या कोई आदमी जा कर के गवाही दे कि हाँ हमने चांद देखा है, हमारी गवाही कबूल कर ली जाए। तो इन दो सूरतों में उनके यहाँ माना जाता है कि हाँ चांद देखा गया है, रोज़ा रखना है या ईद की नमाज़ पढ़नी है। बाकी पूरी दुनिया में ख़बर फैल जाए, न्यूज़ वाले बता दें, ऐलान हो जाए, कमेटियाँ ऐलान कर दे, दूसरे शहर में रोज़ा रखने के काजी ऐलान कर दे, फिर भी इनके यहाँ मोतबर नहीं है। जी हाँ, देख लीजिए, इन बरेलवियों ने रोज़े नहीं रखे हैं, ऐलान तो कर दिया। हम आपको दिखा रहे हैं, यह है बरेलवी दारुल क़ज़ा इदारे शरइया, दारुल क़ज़ा इदारा शरइया औरंगाबाद बिहार। ये शाख मरकज़ी इदारा शरइया पटना। यहाँ पर साफ़ तौर से इस लेटर में आप देख सकते हैं कि रमज़ान शरीफ 1446 हिजरी का चांद नज़र आ गया है और ये गवाही मौजूद है कि इन्होंने अपनी आँखों से चंद नमाजियों की मौजूदगी में चांद देखा है, मगर उसके बावजूद नोट लिखा हुआ है। नोट ये ऐलान शहर औरंगाबाद बिहार हिंद और उसके मज़ाफ़ात मैंने बलाग और पंचायती इलाक़ों के लिए है, पूरी दुनिया के बरेलवियों के लिए या हिंदुस्तान के बरेलवियों के लिए नहीं है।
یعنی ان کا دیکھا ہوا چاند بھی دوسرے علاقے کے بریلویوں کو پسند نہیں ہے، ان کے لیے قابل قبول نہیں ہے۔ یا تو اپنی آنکھ سے دیکھیں گے، یا یہ مفتی صاحب خود ان کے پاس جائیں گے کہ ہاں ہم نے چاند دیکھا ہے، یہاں کے لوگ جائیں ان کے پاس شہادت لینے کے لیے کہ آپ نے دیکھا ہے، تب مانا جائے گا۔ ان کے اس لیٹر پیڈ کا کوئی اعتبار نہیں ہے۔ ہاں، ان کا یہ لیٹر پیڈ شہر اورنگ آباد کے ان دیہاتیوں کے لیے تو کام آ جائے گا جن دیہات کے لوگوں نے نہیں دیکھا ہے، حالانکہ ان کو بھی کام نہیں آنا چاہیے۔ کیوں بھائی؟ انہوں نے چاند دیکھا نہیں ہے اور ان تک گواہی پہنچی نہیں ہے، لیٹر پیڈ کے ذریعے پہنچی ہے۔ لیٹر پیڈ کے ذریعے بہار کی خبر اگر یو پی میں پہنچ جائے وہ معتبر نہیں ہے، لیکن اگر وہی خبر شہر سے دیہات پہنچ جائے تو معتبر ہے۔ اگر لیٹر پیڈ آپ کے ہاں قابل قبول ہی نہیں تھا، شہادت ہی ضروری تھی، تو ہر گاؤں میں شہادت ہونی چاہیے تھی، لیکن ایسا نہیں کرتے۔ حالانکہ فتاوی شامی جلد نمبر 3 ہمارے پاس موجود ہے۔ ہمارے پاس جو نسخہ ہے مکتبہ دارالکتاب دیوبند، صفحہ نمبر 320، علامہ شامی رحمہ اللہ نے صاف طور پر علامہ شمس الائمہ حلوانی رحمہ اللہ کے حوالے سے بات نقل فرمائی ہے: الصحیح من مذہب اصحابنا ان الخبر اذا استفاض وتحقق فيما بين اهل البلدة الاخرى يلزمهم حكم هذه البلدة، جس کا مفہوم یہ ہے کہ ہمارے اصحاب مذہب یعنی علماء احناف نے یہ فتویٰ دیا ہے کہ خبر جب پھیل جائے اور یہ تحقیق کے ساتھ بات معلوم ہو جائے کہ پڑوسی شہر میں چاند دیکھا جا چکا ہے، وہاں پر اعلان ہو گیا ہے اور یہ خبر دوسرے شہر میں پہنچ چکی ہے، اس شہر میں جہاں کے لوگوں نے چاند نہیں دیکھا ہے، تو ان پر بھی روزہ رکھنا واجب ہو جاتا ہے۔ آگے علامہ شامی نے قلتو کہہ کر کے مزید 5-6 لائنوں میں اس کی تفصیل بیان کی ہے اور آخر میں خلاصہ لکھا ہے: بخلاف الاستفاضہ فإنها تفید الیقین فلا ینافی ما قبلہ۔ خبر استفاضہ جو ہوتی ہے وہ یقین کا فائدہ دیتی ہے۔ جب یقین کا فائدہ دیتی ہے اور یہ بات پہنچ چکی ہے پائے ثبوت کو کہ فلاں شہر میں اعلان ہو چکا ہے چاند کا، قاضی نے فیصلہ کر دیا، تو ظاہر سی بات خبر تو عام ہو گئی، خبر استفاضہ ہو گئی، پورے شہر کے لوگ اس فیصلے کو ماننے والے ہو گئے۔ جب یہ خبر دوسرے شہر میں پہنچ چکی ہے، پھیل چکی ہے، تو اس شہر والوں پر بھی چاند معتبر ہونا چاہیے، روزہ رکھنا اور عید پڑھنا ضروری ہونا چاہیے، لیکن ماننے کو تیار نہیں ہے۔ علامہ شامی رحمہ اللہ نے مکمل وضاحت کی ہے، تفصیل بیان کی ہے کہ خبر استفاضہ بھی یہ یقین کا فائدہ دیتا ہے، لیکن یہ ماننے کو تیار نہیں ہے۔ حالانکہ اگر ہم بات کریں اہل سنت والجماعت حقیقی مصداق احناف کے سچے ترجمان علماء دیوبند کی، تو آپ دیکھیں ہمارے پاس تقریباً 3 لیٹر پیڈ ہیں، دارالعلوم دیوبند، امارت شرعیہ اور ملی کونسل کا۔ تینوں میں یہ بات وضاحت سے کہی گئی ہے کہ چاند دیکھنے کا اہتمام تو کیا گیا، مگر ابر آلود ہونے کی وجہ سے چاند نظر نہیں آیا۔ البتہ دوسرے شہروں میں لوگوں نے چاند دیکھے ہیں، چاند دیکھنے کی اطلاع ملی ہے، فون کے ذریعے بات چیت بھی ہو چکی ہے، اعلانات بھی ہو چکے ہیں، خبریں موصول ہو چکی ہیں۔ اس بنا پر چاند کی رؤیت کا اعلان کیا جاتا ہے اور 18 فروری کو بعد نماز عشاء تراویح کی نماز اور 19 فروری کو روزہ رکھا جائے گا۔ آپ تینوں لیٹر پیڈ کو دیکھ سکتے ہیں۔ بہت ساری باتیں ہیں جس کو انشاءاللہ وقتاً فوقتاً بیان کیا جائے گا۔ خلاصہ کلام یہ ہے کہ علامہ شامی کی اس تحقیق کے مطابق اور علامہ شمس الائمہ حلوانی رحمہ اللہ کے بیان کے مطابق اگر دوسرے شہر سے یہ خبر موصول ہو، خبر استفاضہ کے طور پر کہ فلاں شہر میں چاند دیکھا جا چکا ہے، چاند کا فیصلہ بھی ہو گیا ہے، معتبر ذرائع بھی ہیں، تو پھر جس شہر میں چاند نہیں دیکھا گیا ہے لیکن یہ خبر استفاضہ کے طور پر پہنچی ہے، تو وہاں کے لوگوں کے لیے بھی روزہ رکھنا ضروری ہو جاتا ہے اور افطار کرنا بھی، یعنی کہ عید کی نماز پڑھنا بھی۔ اور اسی پر ہم اہل سنت والجماعت حقیقی مصداق احناف کے ترجمان علماء دیوبند عمل کرتے ہیں، لیکن یہ بریلوی عمل کرنے کو تیار نہیں ہے۔ ویسے سلسلے میں آپ کیا کچھ کرنا چاہیں گے کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے، ویڈیو کو لائک کریں اور خوب شیئر کریں۔ شکریہ، جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔